أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورز میں آپ کا ہوسٹ میران علی آج آپ کو اس قول کے بارے میں بتائیں گے جس میں کہا گیا ہے کہ مرد اور گھوڑا کبھی بھی بوڑھے نہیں ہوتے Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ایک یونیورسٹی میں ریسرچ ہو رہی تھی کہ مرد کو دوسری شادی کی خواہش کب تلک رہتی پروفیسر صاحب نے کہا 60 سال سے نیچے والوں سے پوچھنا وقت کا ضیاع ہے ایسا کریں 60 سال سے اوپر والے مردوں سے پوچھیں چنانچہ طالب علم ایک 60 سالہ بزرگ نظام الدین سے سوال کیا تو بزرگ نے کہا کیا تمہارے پاس کوئی رشتہ ہے طلبہ جان گئے پھر طلبہ نے ایک 70 سالہ بزرگ چراغ دین سے پوچھا اس نے کچھ ایسا ہی جواب دیا ایسے ہی ایک 80 سالہ بزرگ سے پوچھا تو بھی ایسا ہی جواب ملا اس کے بعد ایک 90 سالہ بزرگ امام دین سے سوال کیا گیا تو بزرگ بولے آہستہ بات کرو تمہاری چاچی کے کان بہت باریک ہیں فوراً سن لے گی یعنی جواب ہاں میں تھا اب طلبہ علاقے کے سب سے بڑے خوش نیک محمد عرف نصر عثمانی کے پاس گئے جس کے ہاتھ اور سر ریشے سے کانپ رہے تھے اس سے سوال کیا کہ مرد کو دوسری شادی کی خواہش کب تلک رہتی ہے تو نصر صاحب کے ہاتھ اور سر کی حرکت ایک دم رک گئی اور فرمایا میرا خیال ہے جب تک آپ کو جنازے والے بھٹے پر نہیں لٹایا جاتا ہے تب تک مرد کو شادی کی خواہش رہتی ہے تو ویورز دیکھا آپ نے یہ قول یقیناً سچ ہے کہ مرد اور گھوڑا کبھی بھی بوڑھے نہیں ہوتے